बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, उम्मीद की जाती है आप खैर आफ़ियत के साथ होंगे। जैसा कि आप हज़रात जानते हैं कि हम शरह में तामिल की तरकीब पढ़ रहे थे, तो इंशाअल्लाह आज भी यही सबक आगे चलाएंगे। अलबाउल इल्साक यहाँ से तरकीब करेंगे। तरकीब करने का तरीका वही होगा जिस तरह पहले हम करते थे, यानी सबसे पहले एराब आने की वजह देखेंगे, फिर जाकर तरकीब करेंगे ताकि हमें मालूम तो हो आखिर ये एराब आया क्यों है। तो वैसे आज के सबक के अंदर मेरे ख्याल में कोई मुश्किल अल्फाज नहीं है जिसकी एराब आने की वजह हमें समझ ना आए, लेकिन एक मुरूरी का जो लफ्ज़ है ये इल्तसा का फ़ेल का फ़ाइल बन रहा है, लेकिन यहाँ पर ज़म्मा आपको नज़र नहीं आ रहा। फ़ाइल तो मरफू होता है लेकिन रफ़ा नज़र नहीं आ रहा। इसकी वजह क्या है? एराब आने की वजह जब पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह मैं आपको बता देता हूँ। तो चलिए सबसे पहले एराब आने की वजह जानते हैं, उसके बाद जाकर फिर तरकीब करेंगे। अलबाउ ये मरफू है इसलिए कि ये मुब्तदा है, और आपने पढ़ा था मुब्तदा हमेशा मरफू होता है, तो ये भी मरफू। लाम लिल इल्साक, लाम ये हर्फ है। हरूफ तमाम के तमाम मबनी होते हैं। मबनी का एराब आमिल के तब्दील होने से तब्दील नहीं होता, तो इसका एराब तब्दील नहीं होगा। इल्साक ये मजरूर है इसलिए कि आपने पढ़ा था जिस कलिमा पर या जिस इस्म पर हरूफ जारा में से कोई हर्फ दाखिल हो जाए तो वो मजरूर होता है। तो अल इल्साक पर लाम हर्फ जर दाखिल है, तो इस वजह से ये क्या होगा? मजरूर। ठीक है, तो यहाँ तक आपको समझ आ गई। अब आगे है वहुवा इत्तिसालु शै। अब आगे है वहुवा इत्तिसालु शैइ बिशै। वौ ये हर्फ है, अभी पढ़ा हरूफ तमाम के तमाम मबनी होते हैं, आमिल के बदलने से एराब तब्दील नहीं होगा। हुआ ज़मीर है, और ज़मीरें जितनी भी हैं ये तमाम के तमाम मबनी हैं, इनका एराब भी तब्दील नहीं होता आमिल के तब्दील होने से। इत्तिसालु ये मरफू है इसलिए कि ये ख़बर है हुआ ज़मीर मुब्तदा की, तो ख़बर हमेशा मरफू होती है, तो ये भी क्या? मरफू। अश्शैई ये मजरूर है इसलिए कि ये मुज़ाफ़ इलैह है, और आपने पढ़ा था मुज़ाफ़ इलैह हमेशा मजरूर होता है, तो ये क्या होगा? मजरूर। बिशैई बा हर्फ जर है, हर्फ है, हरूफ तमाम के तमाम मबनी है, तो ये भी मबनी आमिल के तब्दील होने से एराब तब्दील नहीं होगा। ठीक है, बिशई शई ये मजरूर है, क्यों? इसलिए कि इसके ऊपर बा हर्फ जर दाखिल है, और आपने पढ़ा था जिस कलिमा के ऊपर हरूफ जारा में से कोई हर्फ दाखिल हो तो वो मजरूर होता है, तो ये इसके ऊपर बा हर्फ जर दाखिल है, तो ये क्या होगा? मजरूर। समझ आ गई आपको यहाँ तक? अब आगे है इम्मा हकीकतन व इम्मा मजाजन। इम्मा ये हर्फ है और हरूफ तमाम के तमाम मबनी होते हैं, तो ये भी मबनी आमिल के तब्दील होने से एराब तब्दील नहीं होगा। हकीकतन ये मंसूब है, क्यों? इसलिए कि ये तमीज़ है किसकी? इत्तिसाल शैइ बिशैइ, मस्दर मुज़ाफ़ अपने मुज़ाफ़ इलैह और मुताल्लिक़ से मिलकर मुमय्यज़ बनेगा। हकीकतन ये उसकी तमीज़, और आपने पढ़ा था तमीज़ हमेशा मंसूब होती है, तो ये क्या होगी? मंसूब। ठीक, समझ आ गई यहाँ तक? बाकी हमने इसको तमीज़ बनाया क्यों है, तो इस पर मैं पहले सबक बना चुका हूँ, तो उस सबक को देख लीजिएगा। इंशाअल्लाह आपको तमीज़ की पहचान के अंदर मुश्किल पेश नहीं आएगी, अच्छी तरह आपको समझ आ जाएगी। समझ आ गई? अब आगे है नहवु बिही दाउन। इसको तो रहने दें ताकि हमारा जुमला पूरा हो जाए, फिर इसको करते हैं। इम्मा है, इम्मा ये अभी पढ़ा हर्फ है, हरूफ तमाम के तमाम मबनी होते हैं, तो ये भी क्या होगा? मबनी होगा, आमिल के तब्दील होने से एराब तब्दील नहीं होगा। मजाजन ये मातूफ़ है, किसका? हकीकतन मातूफ़ है, मजाजन मातूफ़, और मातूफ़ का एराब वही होता है जो किसका हो? मातूफ़ अलैह का, और मातूफ़ अलैह जो है वो तमीज़ की बिना पर मंसूब है, तो मजाजन भी मंसूब होगा। समझ आ गई यहाँ तक? क्लियर हो गया? अब चलते हैं नहवु बिही दाउन, जो दरमियान के अंदर हमारा एक जुमला रह गया था। देखिए नहवु ये मरफू है इसलिए कि ये ख़बर है मुब्तदा महज़ूफ़ मिसालुहु की, और आपने पढ़ा था ख़बर हमेशा मरफू होती है, तो ये भी क्या होगी? मरफू। बिही बा हर्फ जर मबनी आमिल के तब्दील होने से तब्दील एराब नहीं होगा। ही ये भी ज़मीर है, मबनी है, आमिल के बदलने से एराब इसका भी तब्दील नहीं होगा। दाउन ये ख़बर, तो इस वजह से ये मरफू, क्यों? हमेशा ख़बर मरफू होती है। समझ आ गई यहाँ तक? अब इम्मा मजाजन ये तो हो। नहवु मररतु बिज़ैदिन, इसके एराब आने की वजह देखते हैं। नहवु इसका एराब अभी गुजरा, ये मरफू है इसलिए कि ये ख़बर है मुब्तदा महज़ूफ़ मिसालुहु की, और आपने पढ़ा था ख़बर हमेशा मरफू होती है, तो ये क्या होगी? मरफू। मररतु ये तो फ़ेल माज़ी है,
با حرف جر یہ مبنی زید مجرور، کیوں؟ اس لیے کہ با حرف جر اس پر داخل ہے، اور آپ نے پڑھا تھا جس کلمہ پر حروف جارہ میں سے کوئی حرف داخل ہو تو وہ مجرور ہوتا ہے، تو یہ کیا ہوگا؟ مجرور۔ اب آگے ہے اے، یہ حرف تفسیر ہے، حروف تمام کے تمام مبنی ہیں تو یہ بھی مبنی ہوگا، ٹھیک ہے۔ التصقا یہ فعل ماضی ہے۔ اچھا آگے ہے مروری، مرور یہ فاعل ہے التصقا فعل کا، لیکن فاعل تو مرفوع ہوتا ہے، یہاں پر رفع نظر تو نہیں آ رہا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں یہاں پر پڑھا تھا جمع مذکر سالم کے علاوہ کوئی دوسرا اسم جب یا متکلم کی طرف مضاف ہو اس کا اعراب تینوں حالتوں کے اندر تقدیری ہوگا، جیسے ہم نے پڑھا تھا جاء غلامی، رأیت غلامی، مررت بغلامی، تینوں حالتوں کے اندر اعراب تقدیری ہے۔ تو یہاں پر بھی وہی ہے، جمع مذکر سالم کے علاوہ کوئی دوسرا اسم وہ جاء متکلم کی طرف مضاف ہے تو اس کا اعراب تقدیری ہوگا۔ باقی اعراب تقدیری کیا ہوتا ہے اس پر میں پہلے سبق بنا چکا ہوں، اعراب محلی، اعراب تقدیری اور اعراب لفظی کی پہچان، وہ سبق نہیں دیکھا تو اس کو دیکھ لیجئے گا، آئی بٹن کے اندر بھی آپ کو ملے گا اور نیچے ڈسکرپشن کے اندر بھی انشاءاللہ لنک دینے کی کوشش کروں گا، اس سبق کو دیکھ لیجئے، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا اس سبق کو دیکھنے سے۔ سمجھ آ گئی؟ یہاں تک کلیئر ہو گیا، اور مروری کا اعراب بھی آپ نے سمجھ لیا۔ چلو آگے چلتے ہیں۔ اب یا یہ تو مضاف الیہ ہے، ضمیر ہے لیکن اس وجہ سے مبنی ہے، تو مبنی کا اعراب عامل کے تبدیل ہونے سے تبدیل نہیں ہوگا، لیکن یہ ہے مجرور، کیوں؟ اس لیے کہ یہ مضاف الیہ ہے۔ با حرف جر، اب آگے ہے بمکانی یقرب منہ زید، با حرف جر یہ مبنی ہے، مکان مجرور اس لیے کہ حروف جارہ میں سے با داخل ہے تو اس وجہ سے مجرور۔ یقرب فعل مضارع ہے، من حرف جر ہے، ہو ضمیر ہے، یہ دونوں مبنی ہیں کیونکہ حروف میں مبنی ہے، ضمیریں بھی مبنی ہیں۔ زید یہ مرفوع ہے، کیوں؟ اس لیے کہ یقرب کا فاعل ہے، اور فاعل آپ نے پڑھا تھا ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے، تو یہ کیا ہوگا؟ مرفوع۔ یہ تو ہو گئی اعراب آنے کی وجہ۔ اب اس کی ترکیب کی طرف چلتے ہیں، ترکیب دیکھتے ہیں۔ دیکھیں الباء یہ مبتدا ہے، لام حرف جر، الساق مجرور، جار مجرور مل کر متعلق ثابت اسم فاعل کے، اسم فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر الباء مبتدا کی، الباء مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ ویسے اس کی 7 طرح سے ترکیب کی جا سکتی ہے، لیکن ہم فی الحال ایک ہی کو غنیمت سمجھیں گے، کافی سمجھیں گے۔ اگر آپ کہیں گے تو باقی 6 ترکیبیں میں اس کی کرا دوں گا انشاءاللہ العزیز۔ یہاں تک کلیئر ہو گیا، سمجھ آ گئی آپ کو؟ اب چلتے ہیں دوسرے جملے کی طرف، اور وہ جملہ ہے وہ اتصال الشیء بالشیء اما حقیقتاً و اما مجازاً۔ اس جملے کی ترکیب کرتے ہیں۔ دیکھیں وہ یہ حرف عطف ہے، ہوا ضمیر مبتدا ہے، اتصال مصدر مضاف، الشیء مضاف الیہ، با حرف جر، شیء مجرور، جار مجرور مل کر متعلق اسی مصدر اتصال کے، مصدر مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر ممیز، ٹھیک ہے۔ اما حرف تفصیل، حقیقتاً معطوف علیہ، وہ حرف عطف، اما حرف تفصیل، سمجھ آ گئی؟ مجازاً معطوف، معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ کیا بن جائے گی؟ تمییز، ممیز تمییز مل کر خبر مبتدا ہوا کی، ہوا ضمیر مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ سمجھ آ گئی؟ دوسرا جملہ بھی سمجھ لیا آپ نے۔ اب چلتے ہیں تیسرے جملے کی طرف، وہ ہے نحو بہ داء، نحو مضاف، بہ داء یہ پورا جملہ مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر خبر مبتدا محذوف مثالہ کی، مثال مضاف، ہو ضمیر مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر مبتدا، مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ کلیئر ہو گیا؟ یہ جملہ بھی آپ نے سمجھ لیا۔ اب چلتے ہیں چوتھے جملے کی طرف، وہ کون سا ہے؟ نحو مررت بزید، نحو مضاف، مررت فعل، تو ضمیر فاعل، سمجھ آ گئی آپ کو؟ با حرف جر، زید مجرور، جار مجرور مل کر متعلق اسی مررت فعل کے، مررت فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر خبر مبتدا محذوف مثالہ کی، مثال مضاف اپنے مضاف، ہو ضمیر مضاف الیہ سے مل کر مبتدا، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ ٹھیک ہے، تو یہاں تک کلیئر ہو گیا۔
چوتھا جملہ بھی آپ نے سمجھ لیا. اب چلتے ہیں پانچویں جملے کی طرف. دیکھیں مختلف ترکیبیں ہوتی ہیں. میں بالکل آسان ترکیب کراتا ہوں, بالکل چھوٹی چھوٹی مختصر کراتا ہوں تاکہ آپ کو کچھ نہ کچھ سمجھ آئے. ویسے اس کی ایک لمبی ترکیب بھی ہے لیکن میں آپ کو مختصر کرا رہا ہوں تاکہ آپ کو ترکیب کے اندر مہارت حاصل ہو جائے اور اعراب آنے کی وجہ کے اندر بھی مہارت حاصل ہو جائے. اس وجہ سے مختصراً میں ترکیب کراتا ہوں. اب اے حرف تفسیر. التصقا یہ فعل, مرور مضاف یا ضمیر مضاف الیہ, مضاف الیہ مل کر فاعل التصقا فعل کا. با حرف جر مکان موصوف یقرب فعل, من حرف جر ہو ضمیر مجرور, جار مجرور مل کر متعلق اسی یقرب فعل کے, زید اس کا فاعل, فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر صفت کس کی, مکان موصوف کی. مکان موصوف اپنی صفت سے مل کر مجرور با حرف جر کا, با حرف جر اپنے مجرور سے مل کر, ٹھیک ہے, یہ متعلق ہو جائے گا التصقا فعل کے. التصقا فعل اپنے مروری فاعل اور اسی طرح آگے پورا جملہ جو ہے بمکان یقرب منہ زید مجرور سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا.